बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया है। तहरीक इंसाफ की मखसूस नशस्तों के हसूल की दरख्वास्त खारिज कर दी गई है, मुस्तरद कर दी गई है। तहरीक इंसाफ को इस पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के मुताबिक मखसूस नशस्तें नहीं मिल सकती। मामला क्या है, इस पर बात करते हैं, चीज़ें किस तरह आगे बढ़ रही हैं। और आज तहरीक इंसाफ की एक सीट और कम हो गई है, कुछ सीटें मजीद कम होने जा रही हैं। ये मामला और माजरा क्या है, इन सारी सूरत पर बात करते हैं। देखें, पेशावर हाई कोर्ट के जो जजेज़ हैं वो आज़ाद जजेज़ हैं और उनका फैसला कोई फैसला यानी आप उस फैसले को तो गलत कह सकते हैं, लेकिन हम पेशावर हाई कोर्ट के जजेस को ये नहीं कह सकते कि वो कंप्रोमाइज़्ड हैं, हम ये नहीं कह सकते कि वो कमज़ोर हैं। हाँ, कुछ चीज़ जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जब नज़र आ रही हो मूड में कि सुप्रीम कोर्ट का मूड क्या है, तो फिर जजेस मोहतात ज़रूर हो जाते हैं, क्योंकि उसकी वजह यह है कि जो हाई कोर्ट के जजेस हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में आना होता है, उनके ऊपर एलिवेट किया जाना होता है। तो हाई कोर्ट के जजेस ये देख रहे होते हैं कि ऊपर सुप्रीम कोर्ट का मिजाज क्या है, मूड क्या है। अब जब हाई कोर्ट को नज़र आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का जो मिजाज और मूड है वो ये है सुप्रीम कोर्ट का कि सुप्रीम कोर्ट तहरीक इंसाफ के खिलाफ हर फैसला सुप्रीम कोर्ट से आ रहा है। बल्कि मैं आपको शुरू में एक चीज़ बता दूं, ये अजहर मिशवानी साहब ने एक ट्विटर अकाउंट को रीट्वीट किया हुआ था, बड़ा ज़बरदस्त इन्होंने लिखा है, और ये साद हैं, साद के नाम से ट्विटर अकाउंट है, और इन्होंने जो बात लिखी है ये कमाल इन्होंने बात लिखी है। और असल बात यही है, उन्होंने ये लिखा कि मखसूस नशिस्तें नहीं मिली, क़यादत जिम्मेदार है। ये यानी हर चीज़ तहरीक इंसाफ की लीगल टीम पर या तहरीक इंसाफ की क़यादत पर डाल दी जाती है। गो के कुछ चीज़ों का मैं खुद नाक़िद हूँ, उस पर मैं तनकीद करता रहूँगा, लेकिन 70-80% इसमें बातें ठीक लिखी हुई हैं कि देखें, तहरीक इंसाफ को ये जो कहा जाता है कि तहरीक इंसाफ जिम्मेदार है, मखसूस नशिस्तें नहीं मिली क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में चले गए। मसला ये है कि तहरीक इंसाफ पाकिस्तान दुनिया की टॉप 10 पॉलिटिकल पार्टीज में से, रजिस्टर्ड मेंबर्स के हिसाब से टॉप 10 पॉलिटिकल पार्टीज दुनिया की उसमें है। एक ऐसी जमात जिसमें हर मजहब का बंदा है, जिसमें हर मसलक का बंदा है, जिसमें शदीद मजहबी लोग भी हैं, जिसमें शदीद सेकुलर लोग भी हैं, हर तरह के, हर मकतबा फ़िक्र, हर मजहब के लोग हैं इस जमात में, तहरीक इंसाफ में। लेकिन उस जमात को क्या हुआ, काजी फाइज ईसा साहब ने बल्ला छीना, बल्ला छीनने के बाद पहले तहरीक इंसाफ को जाना पड़ा मजलिस वातुल मुस्लिमीन में। मजलिस वातुल मुस्लिमीन में जब अनाउंस किया गया तो फिर मोहरे उतारे गए। शदीद मसलकी मुनाफरत रखने वाले और जो ऐसे किरदार हैं जो मुल्क के अंदर इंतशार फैलाते हैं, जो मसलकी फसादात करवाते हैं, उनको शह दी गई, उनको लॉन्च किया गया, और उनको लॉन्च करके कहा गया कि ये तहरीक इंसाफ वाले जो है वो एक शिया जमात में चले गए हैं। हालांकि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की मजलिस वातुल मुस्लिमीन की मेरे सामने कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो मैं देखूं कि उन्होंने कोई ऐसी, बल्कि मैं तो बहुत ही ज़्यादा उनसे मुतासिर हूँ अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से। जो उनकी गुफ्तगू है, जो उनका नॉलेज है, जो उनका एक्सपोजर है, हमेशा वो इख्तलाफात कम करने की बात करते हैं। और तहरीक इंसाफ एक मजबूरी के तहत वातुल मुस्लिमीन में जारी थी, क्योंकि मजलिस वातुल मुस्लिमीन के इंजीनियर हमीद हुसैन साहब जो हैं वो एक सीट जीत चुके थे कुरम से, और वो सीट भी वापस लेने के लिए प्रोसेस शुरू हो चुका है, अदालत ने स्टे दिया हुआ है, और उसके ऊपर तब से ये उनके खिलाफ हुए हैं जब से वो फॉर्म 45 के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए हैं। तो फिरका वाराना उनके खिलाफ एक कार्ड खेल दिया गया, मुल्क को आग में झोंकने का एक कोशिश की गई। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो काम भी हो रहे हैं वो मुल्क को किसी सूरत भी इस्तेकाम की तरफ लेकर नहीं जाएंगे, मुल्क को बेहतरी की तरफ नहीं लेकर जाएंगे, मुल्क को तबाही और बर्बादी, अंधेरे, मायूसी की तरफ लेकर जाएंगे। और जानबूझ के ऐसे काम किए जा रहे हैं कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता जो है वो बड़े और तरफ चला जाए। क्योंकि आज आप ये देखें कि आज जो सीट ली गई है उस पर बाद में आते हैं। तो खैर, अब एक मसले की उनके खिलाफ एक कार्ड इस्तेमाल कर दिया गया, तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किल हो गया। तहरीक इंसाफ उसके बाद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में उनको जाना पड़ा। लेकिन कुछ भी कहें, एक इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर एक टैग लग गया ना, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के एक यानी मसले की नाम उनके ऊपर लग गया। हालांकि वो मसले की जमात नहीं है, उस जमात को एक मसले की जमात का ठप्पा उसके ऊपर जो है वो लग गया काजी फाइज ईसा साहब की वजह से। और ये काजी फाइज ईसा साहब ने कोई नहीं फैसला दे दिया था, उन्हें पता था कि अगली जब ये हुकूमत बनेगी तो क्या होगा। ये सारी वो चीजें काजी साहब के जहन में थी कि जब इनको बल्ला नहीं मिलेगा, इनको मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी, मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी, इनको नुकसान होगा, नून लीग को, पीपल्स पार्टी को, एमक्यूएम को इनको फायदा होगा। ये सारी चीजें ज़ाहिर है आपको कंसिक्वेंसेस पता होते हैं। अच्छा, अब उन्होंने जो लिखा है साद साहब ने, मखसूस नशिस्तें नहीं मिली, क़यादत जिम्मेदार। हारी हुई नून लीग को फॉर्म 47 देकर जितवा दिया गया, क़यादत जिम्मेदार है। बल्ले का निशान छिन गया, लीगल टीम जिम्मेदार है। सुप्रीम कोर्ट ने आरओ इंतजामिया लेने का हुक्म दिया, लीगल टीम जिम्मेदार है। चले मैं आपको यह भी बता दूंगा, जहां पे मैं तहरीक इंसाफ को मैं उनकी कमी को ताई समझता हूं, वहां मैं आपको बता देता हूं, वरना ये बात उन्हें बिल्कुल ठीक लिखी है कि जब पूरा निजाम खिलाफ है, अदालतें खिलाफ हैं, इदारे खिलाफ हैं, पूरा निजाम और जंगल का कानून है, सरजमीन बेआइन पाकिस्तान बना हुआ है, तो आप हर चीज तहरीक इंसाफ और लीगल टीम पे नहीं डाल सकते। शुरू से शुरू करते हैं, मखसूस नशिस्तें नहीं मिली, क़यादत जिम्मेदार है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये गलत है कि तहरीक इंसाफ क़यादत जिम्मेदार है। हारी हुई नून लीग को फॉर्म 47 देकर जितवा दिया गया, क़यादत जिम्मेदार है। बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं।
کیس میں قیادت کا اور پی ٹی آئی کا کوئی اس میں کوئی ان کا غلطی نہیں ہے. بلے کا انتخابی نشان چھن گیا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کوئی لیگل ٹیم کا اس میں وہ نہیں ہے. اچھا, اس کے بعد سپریم کورٹ نے آرز انتظامیہ سے لینے کا حکم دیا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس میں تھوڑے سے میرے تحفظات یہ ضرور تھے, میں تنقید کرتا رہا ہوں کہ تحریک انصاف کو وائٹ پیپر جاری کرنا چاہیے تھا کہ کس کس بیوروکریٹ کو کس عہدے پر کتنا عرصہ ہو گیا ہے. یہ تحریک انصاف کو ضرور ایک وائٹ پیپر جاری کرنا چاہیے تھا. اس کے بعد پھر یو کے میں تحریک انصاف کے لوگوں نے یہ کیا بھی صحیح, لیکن ابھی بھی تحریک انصاف کو یہ کرنا چاہیے, یہ عرفان نواز میمن جیسے ڈی سی اور یہ سارے آئی جی اور یہ سارا بتانا چاہیے کہ کون کتنے عرصے سے الیکشن سے پیچھے وہ عہدوں پر موجود تھا. اور سپریم کورٹ میں غلط بیانی کی گئی جس میں سپریم کورٹ میں یہ کہا گیا تھا کہ ہم نے شفلنگ کی ہے بیوروکریسی کی, وہ جھوٹ تھا. نمبر 5, عمران خان کا ہر مقدمے میں حق دفاع چھینا گیا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں لیگل ٹیم کا کوئی تعلق نہیں تھا. اگلا, جسٹس طارق مسعود فوجی ٹرائل کیس کے نظر ثانی بینچ سے دستبردار نہیں ہوا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں لیگل ٹیم کا کوئی تعلق نہیں ہے. قومی اسمبلی کے الیکشن 90 دن میں نہیں ہوئے, صدر عارف الوی ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں بھی عارف الوی صاحب کو ذمہ دار نہیں سمجھتا. جو ماحول تھا, جو صورتحال تھی, ان کے پاس اسپیس ہی نہیں تھی, اور انہوں نے جو کوششیں کی ہیں وہ عمران خان صاحب کو پتہ ہیں. جب عمران خان صاحب باہر آئیں گے, اگر وہ صدر پہ تحفظات کا اظہار کرتے ہیں, پھر تحریک انصاف کہہ سکتی ہے, ورنہ تحریک انصاف کو ابھی عارف الوی صاحب پر تنقید نہیں کرنی چاہیے. اس کے بعد آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں صدر کی منظوری کے بغیر ترامیم کر دی گئی, صدر عارف الوی ذمہ دار ہے. عمران خان کو توشہ خانہ کیس میں متعصب جج ہمایوں دلاور نے سزا دی, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے. 9 مئی والے دن فالس فلیگ آپریشن ہو گیا, قیادت ذمہ دار ہے. پنجاب اور پختونخوا کے الیکشن 90 دن میں نہیں ہوئے, عمران خان نے اسمبلی غلط توڑی. سندھ ہاؤس میں لوٹے کٹے کیے گئے, عمران خان ذمہ دار ہے جس نے جنرل باجوہ پر اعتماد نہیں کیا. تو خلاصہ یہ ہے کہ ہم آج قیادت, لیگل ٹیم یا عمران خان کی غلطیوں کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں, ورنہ عدالتیں ہمیں آئین قانون کے مطابق انصاف دینے پر تیار بیٹھی ہوئی تھیں. انتظامیہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دینا چاہتی تھی اور اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو چکی تھی. بالکل انہوں نے 100% ٹھیک لکھا ہے. اس میں کچھ جگہوں میں تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کی ضرور کمی کوتاہی ہے اور اس پہ ہم بات بھی کرتے ہیں, لیکن اوورال 99% انہوں نے سچ لکھا ہے کہ یہ جو ہر چیز پہ تحریک انصاف کے کچھ لوگ سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں کہ قیادت ذمہ دار ہے, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, ایسا نہیں ہے. پورا نظام خلاف کھڑا ہے اور عدالتیں اور بیوروکریسی اس نظام کے محافظ ہیں, اور ان کے ذریعے ہر چیز ایگزیکیوٹ کی جاتی ہے, بیوروکریسی اور عدلیہ کے ذریعے. ایک مسئلے کی جماعت کا ٹھپا اس کے اوپر جو ہے وہ لگ گیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی وجہ سے, اور یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کوئی نہیں فیصلہ دے دیا تھا. انہیں پتا تھا کہ اگلی جب یہ حکومت بنے گی تو کیا ہوگا. یہ ساری وہ چیزیں قاضی صاحب کے ذہن میں تھیں کہ جب ان کو بلہ نہیں ملے گا, ان کو مخصوص نشستیں نہیں ملیں گی, مخصوص نشستیں نہیں ملیں گی, ان کو نقصان ہوگا, نون لیگ کو, پیپلز پارٹی کو, ایم کیو ایم کو ان کو فائدہ ہوگا. یہ ساری چیزیں ظاہر ہے آپ کو کنسیکوینسز پتہ ہوتے ہیں. اچھا, اب انہوں نے جو لکھا ہے سعد صاحب نے, مخصوص نشستیں نہیں ملی, قیادت ذمہ دار. ہاری ہوئی نون لیگ کو فارم 47 دے کر جتوا دیا گیا, قیادت ذمہ دار ہے. بلے کا نشان چھن گیا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے. سپریم کورٹ نے آر او انتظامیہ لینے کا حکم دیا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے. چلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں گا جہاں پہ میں تحریک انصاف کو میں ان کی کمی کوتاہی سمجھتا ہوں, وہاں میں چلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ورنہ یہ بات انہیں بالکل ٹھیک لکھی ہے کہ جب پورا نظام خلاف ہے, عدالتیں خلاف ہیں, ادارے خلاف ہیں, پورا نظام اور جنگل کا قانون ہے, سرزمین بے آئین پاکستان بنا ہوا ہے, تو آپ ہر چیز تحریک انصاف اور لیگل ٹیم پہ نہیں ڈال سکتے. شروع سے شروع کرتے ہیں. مخصوص نشستیں نہیں ملی, قیادت ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط ہے کہ تحریک انصاف قیادت ذمہ دار ہے. ہاری ہوئی نون لیگ کو فارم 47 دے کر جتوا دیا گیا, قیادت ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک لکھ رہے ہیں. کیس میں قیادت کا اور پی ٹی آئی کا کوئی اس میں کوئی ان کا غلطی نہیں ہے. بلے کے انتخابی نشان چھن گیا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کوئی لیگل ٹیم کا اس میں وہ نہیں ہے. اچھا, اس کے بعد سپریم کورٹ نے آرز انتظامیہ سے لینے کا حکم دیا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس میں تھوڑے سے میرے تحفظات یہ ضرور تھے, میں تنقید کرتا رہا ہوں کہ تحریک انصاف کو وائٹ پیپر جاری کرنا چاہیے تھا کہ کس کس بیوروکریٹ کو کس عہدے پر کتنا عرصہ ہو گیا ہے. یہ تحریک انصاف کو ضرور ایک وائٹ پیپر جاری کرنا چاہیے تھا. اس کے بعد پھر یو کے میں تحریک انصاف کے لوگوں نے یہ کیا بھی صحیح, لیکن ابھی بھی تحریک انصاف کو یہ کرنا چاہیے, یہ عرفان نواز میمن جیسے ڈی سی اور یہ سارے آئی جی اور یہ سارا بتانا چاہیے کہ کون کتنے عرصے سے الیکشن سے پیچھے وہ عہدوں پر موجود تھا. اور سپریم کورٹ میں غلط بیانی کی گئی جس میں سپریم کورٹ میں یہ کہا گیا تھا کہ ہم نے شفلنگ کی ہے بیوروکریسی کی, وہ جھوٹ تھا. نمبر 5, عمران خان کا ہر مقدمے میں حق دفاع چھینا گیا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں لیگل ٹیم کا کوئی تعلق نہیں تھا. اگلا, جسٹس طارق مسعود فوجی ٹرائل کیس کے نظر ثانی بینچ سے دستبردار نہیں ہوا, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں لیگل ٹیم کا کوئی تعلق نہیں ہے. قومی اسمبلی کے الیکشن 90 دن میں نہیں ہوئے, صدر عارف الوی ذمہ دار ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں بھی عارف الوی صاحب کو ذمہ دار نہیں سمجھتا. جو ماحول تھا, جو صورتحال تھی, ان کے پاس اسپیس ہی نہیں تھی, اور انہوں نے جو کوششیں کی ہیں وہ عمران خان صاحب کو پتہ ہیں. جب عمران خان صاحب باہر آئیں گے, اگر وہ صدر پہ تحفظات کا اظہار کرتے ہیں, پھر تحریک انصاف کہہ سکتی ہے, ورنہ تحریک انصاف کو ابھی عارف الوی صاحب پر تنقید نہیں کرنی چاہیے. اس کے بعد آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں صدر کی منظوری کے بغیر ترامیم کر دی گئی, صدر عارف الوی ذمہ دار ہے. عمران خان کو توشہ خانہ کیس میں متعصب جج ہمایوں دلاور نے سزا دی, لیگل ٹیم ذمہ دار ہے. 9 مئی والے دن فالس فلیگ آپریشن ہو گیا, قیادت ذمہ دار ہے. پنجاب اور پختونخوا کے الیکشن 90 دن میں نہیں ہوئے, عمران خان نے اسمبلی غلط توڑی. سندھ ہاؤس میں لوٹے کٹے کیے گئے, عمران خان ذمہ دار ہے جس نے
جنرل باجوہ پر اعتماد نہیں کیا. تو خلاصہ یہ ہے کہ ہم آج قیادت لیگل ٹیم یا عمران خان کی غلطیوں کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں، ورنہ عدالتیں ہمیں آئین قانون کے مطابق انصاف دینے پر تیار بیٹھی ہوئی تھیں. انتظامیہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دینا چاہتی تھی اور اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو چکی تھی. بالکل انہوں نے 100% ٹھیک لکھا ہے. اس میں کچھ جگہوں میں تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کی ضرور کمی کوتاہی ہے اور اس پہ ہم بات بھی کرتے ہیں، لیکن اوورال 99% انہوں نے سچ لکھا ہے کہ یہ جو ہر چیز پہ تحریک انصاف کے کچھ لوگ سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں کہ قیادت ذمہ دار ہے، لیگل ٹیم ذمہ دار ہے، ایسا نہیں ہے. پورا نظام خلاف کھڑا ہے اور عدالتیں اور بیوروکریسی اس نظام کے محافظ ہیں اور ان کے ذریعے ہر چیز ایگزیکیوٹ کی جاتی ہے، بیوروکریسی اور عدلیہ کے ذریعے.